السلام علیکم. آج رمضان اسپیشل میں میں آپ کو شامی کباب بنانا بتا رہی ہوں، جس کے لیے میں نے لی ہوں آدھا کلو قیمہ ہے، ہری مرچ اپنے ذائقے کے مطابق، ہری مرچ اور لال مرچ آپ لے سکتے ہیں. میں نے 8 سے 10 ہری مرچ لی ہوں اور 12 سے 15 لال مرچ ہے. خشخش آدھا چمچ، سونف آدھا چمچ، ہلدی آدھا چمچ، گرم مسالہ 1 چمچ، لہسن ادرک کا پیسٹ 1 چمچ، نمک اپنے ٹیسٹ کے مطابق آپ کم زیادہ کر سکتے ہیں، اور 200 گرام ہے چنے کی دال. یہ جو رمضان اسپیشل میں میں آپ کو آج یہ بتا رہی ہوں بنانے کا طریقہ، یہ بہت ہی آسان ہے. آپ اس کو بنا کر فریج میں رکھ بھی سکتے ہیں. 1 گلاس اور یہ 2 گلاس، یہ 2 گلاس پانی ڈال کر میں اس کو پکنے کے لیے رکھ دیتی ہوں. جب یہ اچھی طریقے سے گل جائے گا، پانی سوکھ جائے گا، پھر میں آپ کو بتاؤں گی کہ اس کو آگے کیسے کرنا ہے. ماشاءاللہ چنے کی دال، قیمہ، مرچی سب اچھے سے گل گیا ہے، پانی بالکل نہیں ہے. یہ دیکھیں آپ، اور بہت اچھے سے گل گیا ہے. یہ دیکھیں، میں آپ کو بتاتی ہوں، چنے کی دال دیکھیں کتنی اچھی گل گئی ہے اور پانی بھی بہت اچھے سے سوکھ گیا ہے. اب اس کو مکسر میں پیسنے کے بعد میں آپ کو نرگسی کباب بنانا بتاتی ہوں. میں نے جو آپ کو بتائی تھی شامی کباب کا جو ہم بنا رہے ہیں، دال، چنا کی، قیمہ وغیرہ سب ملا کر پیس لیے تھے. اب اس میں 1 میڈیم پیاز میں نے باریک کاٹ کے ڈالی ہوں، تھوڑی سی باریک کٹی ہوئی کوتمیر ہے، اور 2 چمچ میں نے دہی ڈالی. دہی اور پیاز، کوتمیر، تینوں چیز اگر آپ کو نہیں ڈالنا ہے تو آپ نہ ڈالیں. میں یہ ہمیشہ اسی طریقے سے بناتی ہوں، میں آپ کو وہی طریقہ بتا رہی ہوں، آپ یہ بنائیں. ہاں، اگر آپ جب بنا رہے اس وقت اگر یہ پیاز، کوتمیر اور دہی مکس کر لیں گے تو زیادہ بہتر ہوگا. پہلے سے مکس کر کے کب فریج میں نہ رکھیں. اب اس کو سب کو مکس کر کے میں اپنی من پسند ٹکیا بنا لے، بڑی یا چھوٹی آپ کی مرضی ہے. میں نے کباب اس سائز میں بنا لی ہوں، اور ہاں میں اس کو ایسے ہی فرائی کرتی ہوں، انڈے میں ڈپ کر کے فرائی نہیں کرتی ہوں. اگر آپ کو انڈے میں ڈپ کر کے فرائی کرنا ہے تو آپ انڈے میں ڈپ کر کے فرائی کر سکتے ہیں. تیل اچھا ہمارا گرم ہو گیا ہے، اب اس میں ہم ایک ایک کر کے سارے کباب ڈال کے فرائی کر لیں گے. دھیمی آنچ پر اس کو کباب کو سیکنا ہے، بہت دھیمی آنچ پر. اور نان اسٹک برتن اگر آپ نے لیے ہیں، نان اسٹک پین، توا، تو تیل تو بالکل لگانے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. یہ شامی کباب ہمارے تیار ہے، آپ بھی اسے بنائیں اور مجھے بتائیں آپ کو میری ریسیپی کیسی لگی. لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے. کمنٹس باکس میں لکھ کر مجھے ضرور بتائیے کہ آپ کو میری ریسیپی کیسی لگی. اللہ حافظ.